अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम मौला वेश कोडिंग वाला है और मैं रेहान कॉलेज का स्टूडेंट हूँ। पिछले 3.5 मंथ से और मैं कोरंगी कैंपस में रहा हूँ। अब कोरंगी कैंपस में स्टूडेंट प्लस एज असिस्टेंट फैसिलिटेटर हूँ। आप सबको पता है नाज़रीन, हमारे एक इंटरव्यूज की सीरीज चल रही है जिसमें हमारे पास रेहान कॉलेज की मैनेजमेंट, रेहान स्कूल की मैनेजमेंट, बल्कि रेहान फाउंडेशन की मैनेजमेंट और रेहान कॉलेज के स्टूडेंट्स, रेहान स्कूल के स्टूडेंट्स आते रहते हैं। बहुत स्पेशल गेस्ट हमारे साथ आते हैं, आप सब उनको देखते रहते हैं। तो उन्हीं में से आज हमारे पास एक बहुत स्पेशल गेस्ट है, बल्कि मेरे एक अच्छे दोस्त रहे, रूममेट हैं रेहान कॉलेज में और बेहतरीन दोस्तों में दोस्त है, मेरे क्लोज फ्रेंड भी है और रेहान कॉलेज के स्टूडेंट हैं जिनका ताल्लुक वाह कैंट से है। हमारे साथ मौजूद हैं अहमद एजुकेशन वाला भाई। तो आए तो इनसे बातचीत करते हैं, इनकी जर्नी के बारे में जानते हैं, रेहान कॉलेज के बारे में जानते हैं, किससे इनका एक्सपीरियंस रहा एआई के में, कि इनका एक्सपीरियंस जैसे जानते हैं। तो आज इनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम अहमद भाई। वालेकुम अस्सलाम मौला भाई। कैसे हो मेरे भाई? ठीक हो? तबीयत सही है? जी जी मौला भाई सही है। अभी तो तबीयत सही है, बाद की देखी जाएगी। चलो, अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सेहतयाब करे। अच्छा, सबसे पहले हमारे देखने वाली ऑडियंस को, हमारे जो है नाजरीन को, आप अपना शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन करवाएं। मेरा नाम अहमद एजुकेशन वाला है। मैं वाकई से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं रेहान कॉलेज का स्टूडेंट हूँ। और मुझे रेहान कॉलेज ज्वाइन किए हुए 3 महीने हो चुके हैं, जहाँ पे तकरीबन 1.5 महीना मैंने कुरंगी कैंपस में गुजारा। उसके बाद ट्रांसफ़र होकर मैं मुनव्वर कैंपस में आ चुका हूँ। मुनव्वर कैंपस में अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह मुनव्वर कैंपस में यहाँ पे आके मैंने बहुत सी नई नई चीज़ें सीखी। फिजिकल काम भी थोड़े बहुत हमने किए यहाँ पे। एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा मेरा 3 महीनों का। हमने ऐसे ऐसे नई चीज़ें सीखी जो कि मैंने अपने इलाके में नहीं सीखी थी। और कुरंगी कैंपस में भी मैंने बहुत सी चीज़ें सीखी हैं और फिर मुनव्वर कैंपस में भी आके यहाँ पे तो आके और अच्छी ज़्यादा चीज़ें सीख ली। बाकी तो आपसे इंटरव्यू। माशाल्लाह, जबरदस्त। अहमद भाई, आपने बताया कि आपने बहुत सी अच्छी चीजें सीखी, बहुत सी चीजें सीखी। तो आप हमारे नाज़रीन को, आने देखने वाले को आप ये बता सकते हैं कि जैसे बहुत से वाला वाली होते हैं, आपने अपना नाम रखाया हुआ है एजुकेशन वाला। उससे पहले मैं समझता हूँ आप किस वाला थे। तो नाम आप चेंज क्यों ही किया, और उसके अलावा वाला वाली का कॉन्सेप्ट और एजुकेशन वाला का कॉन्सेप्ट मुझे बताएं हमारे देखने वाले नाज़रीन को। जो कि मैंने पहला पीस वाला अपना नाम चूज किया था क्योंकि मुझे अब ये पाकिस्तान मुल्क है, इसमें अमन और सलामती लाना बहुत अच्छा लगता है कि इस मुल्क में अमन और सलामती हो। इसलिए मैंने अपना नाम पीस वाला रखा था। और जो अभी जब मुनव्वर कैंपस पे आया हूँ, वहाँ कुरंगी कैंपस में मैंने बेसिक बेसिक चीज़ें सीखी थी। वहाँ पे ना इंटरव्यू मैंने लिए थे, ना टेरिक्स की थी, ना कॉल इन। जब यहाँ पे आके मैंने कॉल इन भी की, इंटरव्यू भी किए, टेरिक्स भी की, बाकी चीज़ें भी की। एआई जो फिर इधर आके मैं नाम चेंज किया मैंने एजुकेशन। और एजुकेशन मुझे दूसरी एजुकेशन नहीं पसंद जो कि एजुकेशन होती है, जो एआई एजुकेशन है। यहाँ पे आके जो मैंने सीखी है उसके मुताबिक ये मुनव्वर कैंपस में आके मैंने अपना नाम एजुकेशन वाला रखा था। माशाल्लाह, ज़बरदस्त। आपने जो है बहुत ही अच्छे तरीके से बताया कि आपने जो कॉन्सेप्ट जो है। अच्छा, आप हमें ये बता सकते हैं हमारे देखने वाले नाज़रीन को कि ये वाला वाली का जो कॉन्सेप्ट है, ये जो शरिया अल्लाह वाला है, जो हमें जो एक नाम देता है वाला वाली, तो इसका बेसिकली कॉन्सेप्ट क्या है? ये नाम रखने का मकसद क्या है? तो आप देखने वाले हमारे नाज़रीन को बता सकते हैं? ये जो वाला वाली सर रेहान ने रखी हुई है, ये एक रेहान स्कूल और रेहान कॉलेज की एक शनाख्त है, जैसे कि पाकिस्तान की आइडेंटिटी आईडी कार्ड है। इस तरह इस रेहान कॉलेज और रेहान स्कूल की एक ये शनाख्त है वाला वाली, जो कि हर बच्चे ने अपने नाम के साथ कोई भी अपने जो उसके तो वाला वाली लगाना होता है जिस काम में उसको इंटरेस्टिंग हो, जैसे कोडिंग, फ्रीलांसिंग, ग्राफिक, कोई भी चीज़ हो जिसमें जो इंसान इंटरेस्ट रखता हो, वो नाम चूज करके अपने नाम के साथ लगाता है। और बाकी हमारी वाला लिस्ट भी है, वो उसमें भी काफ़ी नाम है। बहुत से ऐसे वाला हैं जो कि लड़के रखे हुए हैं और जिनको जिस चीज़ में इंटरेस्ट होता है तो वो उस वाला फिर उसके मुताबिक वो वीडियोस भी बनाते हैं, उस पर काम भी करती है।
تو اس کے مطابق ہی وہ سیکھتے ہیں، باقی بھی سیکھتے ہیں مطلب جن پہ انٹرسٹ ہوتا ہے. تو اس لیے ضروری نہیں جو کہ ہمارا والا لسٹ ہے اس میں سے ہی ہم نے نام چوز کرنے ہیں. ہم اپنے علاوہ بھی جو ہمیں جس چیز میں انٹرسٹ ہو تو وہ اس میں سے بھی ہم اپنا نام رکھ سکتے ہیں والا والے میں. جی ماشاءاللہ، بالکل ایسا ہی کانسیپٹ ہے آپ نے جو بتایا، لیکن تھوڑا سا سملر بتایا. میں آپ کو اگر ایز اے سینئر بھائی، سینئر تو اتنا نہیں ہوں لیکن جو میں سمجھتا ہوں، یہ جو والا والی کا ناظرین، یہ جو کانسیپٹ ہے، یہ کانسیپٹ یہ ہے کہ سن کا جو ویژن ہے کہ پاکستان کے جو بھی ایجوکیشن کے مسائل ہو، گرافکس میں کوئی بھی ایکسٹرا جو پاکستان میں مسائل چل رہے ہیں، ان کو آپ ایک مسائل میں ایک نام دیا گیا. جیسے ایجوکیشن والا ہے، پاکستان میں ایجوکیشن کا مسئلہ چل رہا ہے، تو ایک اسٹوڈنٹس کو نام دیا گیا کہ بھائی آپ ایجوکیشن کو جو ہے دیکھو گے، مطلب آپ ایجوکیشن والا اپنے ساتھ لگا ہوا ہے، ایجوکیشن کا جو بھی پرابلم ہے وہ سولو کرو گے. تو بیسیکلی جیسے الیکٹریسٹی والا ہے تو پاکستان میں لائٹ کا مسئلہ ہے، تو بھائی آپ آگے جا کے لائٹ کا مسئلہ ایشو کرو، سولو کرو. تو یہ بیسیکلی ایک جو ہے نام، ایک شناخت بھی ہوتی ہے. اس کے علاوہ یہ جو مسائل ہوتے ہیں ہمارے پاکستان میں، اس کو سولو کرنے کے لیے میں سمجھتا ہوں تو یہ نام دیے گئے ہیں، اور سملر ہی ہو جس میں بندے کا انٹرسٹ بھی ہو اس فیلڈ کا، اس کو نام دیا جاتا ہے، اس کو اس کی شناخت دی جاتی ہے. تو جی احمد بھائی، آپ نے بالکل صحیح بتایا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سوال کی طرف سے. تو آپ کو تقریباً 3 منتھس ہو چکے ہیں پلس، تو آپ 3 منتھس میں آپ کا ریحان کالج میں جو ہے ایکسپیرینس کیسا رہا؟ اور وہاں کینٹ سے لے کر کراچی تک آئی تھنک آپ فرسٹ ٹائم آئے ہوئے ہیں، جب کافی مرتبہ آ چکے ہیں، تو وہ ایکسپیرینس کیسے رہا اور کن کن مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑا وہاں کینٹ سے کراچی ریحان کالج تک؟ کراچی میں میں پہلے آیا تھا، وہ بچپن میں آیا تھا، اس ٹائم مجھے اتنا سفر کا نہیں پتہ لگا تھا. اور جب ابھی میں آیا تھا واقع سے کراچی میں سفر کر کے، جو بچپن میں آیا تھا وہ ٹرین میں آیا تھا، وہ آسانی سے سفر ہو گیا تھا. جو ابھی آیا تھا میں کراچی سے، جب واقع سے میں آیا تھا جان کالج کی طرف، یہ میں نے سفر کیا تھا بس میں، جو کہ میں 11 اگست کو نہیں 10 اگست کو ہم نکلے تھے رات کو ادھر واقع سے. پھر ادھر سے ہم 11 اگست کی رات کو ہم ادھر کراچی میں پہنچے تھے. جو 10 اگست کی رات کے 2 3 4 گھنٹے تھے نا، وہ میرے آسانی سے گزر گئے تھے. جو اس کے بعد جو میرے گھنٹے تھے 20 گھنٹے، اس کے بعد پھر وہ جو گھنٹے میں نے بڑی مشکل سے گزارے تھے، کیونکہ بس کی سیٹس ہوتی ہیں نہ کوئی لیٹنے کی جگہ نہ کوئی بیٹھنے کی صحیح طرح جگہ، وہ کمر میں درد، سر میں درد. جب اگلے دن 11 اگست کی دوپہر کے بعد زور کے بعد ہم پہنچے تھے سندھ میں. سندھ میں جب پہنچا، اے سی کی بس کی اے سی کی ٹھنڈی ہوا سے جب نکلا سندھ میں نکلا ہوں، تو آپ سوچے اس پہ مجھے اتنی دھوپ جو اوپر سے لگی تھی سندھ کی. آپ کو ویسے بھی آپ آئے ہوں ادھر سے جانتے ہوں گے سندھ میں کتنی تیز دھوپ ہوتی ہے. اس ٹائم بڑی مشکل سے پھر ہم نے نماز وغیرہ پڑھ کے پھر دوبارہ سفر جاری رکھا. پھر آہستہ سے رات کو 11 اگست کی رات کو ہم پہنچے تھے کراچی میں. پھر 12 اگست کی دوپہر کے ٹائم میں نے آیا تھا ریحان کالج میں. سر محسن راٹھور جو کہ میرے پروجیکٹ منیجر ریحان کالج کے، ان سے ملے، ان سے بات چیت کی. پھر انہوں نے مجھے ساتھ لے کر اپنے روم وزٹ کرائے، کلاس روم دیکھے. پھر روم میں اپنا سامان رکھا. سب سے پہلی ملاقات میری ہوئی تھی عمر ایجوکیشن والے سے. شروع کے دنوں میں بڑا ایکسپیرینس بنتا رہا، باقی ابھی بھی بہت ایکسپیرینس بنتا ہے، کیونکہ ابھی ہم الگ ہو گئے ہیں. وہ کرنگی میں ہے، ہم منور کیمپس میں ہے، اس لیے اب وہ بھی انٹرنشپ کر رہے، ہم بھی انٹرنشپ کر رہے. اور جو کہ میرے ریحان کالج کا 3 مہینے کا ایکسپیرینس رہا. پہلے دن میں جب میں آیا بالکل اکیلے میں نے گزارا تھا، نہ کوئی کسی سے بات نہ کچھ، بس ایک جگہ بیٹھا رہا. پھر دوسرے دن آپ لوگ تھے، وہ عمر ہیلتھ والا، عمر ایجوکیشن والا، بلاول گوپنگ تھے. ان سے جب بات چیت کی، انہوں نے بس سمجھایا یہ ایسا ہوتا ہے، تب تھوڑا اچھا لگا کہ تب پھر آہستہ آہستہ پھر پہلے آپ سے اتنی دوستی نہیں تھی جب شروع کے دن 2 3 دن میں. اب عمر ایجوکیشن والے کے ساتھ ہوتا تھا میں زیادہ تر. پھر اس کے بعد پھر آپ سے جو ملے، پھر آپ سے اچھا لگا جو مل کر. جو پھر اصل کہانی تو تب شروع ہوئی تھی جب آپ سے دوستی ہوئی، تب مذاق بھی ہوا. جو کیا کیا ہم نے نہیں کیا وہ تو آپ ہی جانتے ہیں. جو ہم نے نہیں کیا آپ کے ساتھ، ہم بریانی شاپ پر بھی گئے، ادھر بھی ہم نے ساتھ مل کر بریانی سیل بھی کی ادھر. جو ایکسپیرینس رہا بریانی شاپ پر کا بھی اچھا رہا. اور اب منور کیمپس میں آ چکا ہوں. منور کیمپس میں ایکسپیرینس تو بہت اچھا جا رہا ہے میرا.
باقی جو کہ یہ کرنگی جو یادیں تھیں آپ لوگوں کے ساتھ، جو ہم چھت پہ بیٹھ کے جو رات کو ہم چائے پیتے تھے، وہ یادیں ابھی تک نہیں بھولتی، کیونکہ ہم نے پہلا مہینہ ہم نے بہت ایزی فیل گزارا تھا، ریلیکس گزارا تھا. صبح اٹھتے نہیں تھے، ناشتہ ہمارے منہ کے سامنے ہوتا تھا. پھر اب جو حالات ہے، کیونکہ وہ پہلے کالج شروع ہوا تھا، اب جو حالات ہے وہ اب تھوڑے، کیونکہ ایسا دھیان آ رہے ہے کہ کوئی بچہ ٹاسک نہیں کر رہا، اس کی وجہ سے سر عمران اور سر محسن راٹھوڑ انہوں نے کالج کے اسٹوڈنٹ میں سختی تو نہیں کی، ان کا حق بنتا ہے سختی کرنا، کیونکہ ہم ان کے ہاتھ میں ہاتھ پہ ہاتھ ہم نے دیے ہوئے ہیں ہمارے والد صاحب نے، اس لیے ان کا حق بنتا ہے کہ ان کی اپنے بچوں کی طرح ذمہ داری لی ہوئی ہمارے اوپر، اس لیے تھوڑی سختی کر دیں تو ہمیں برا نہیں ماننا چاہیے، کیونکہ یہ ہمارے سر محسن اور سر عمران انہوں نے بہت مشکل سے ابھی تک یہ کالج کو سیٹ اپ کر کے رکھا ہوا ہے. ان کو میں سلام کرتا ہوں کہ ان دونوں جو سارے ہاں نے انہوں نے دو بندوں کو رکھا ہوا ہے اپنے پاس. مجھے تو ان کے ساتھ رہ کر بہت اچھا لگا. اور جو منور کیمپس میں جب ادھر بھی میرا ایکسپیرینس بہت اچھا جا رہا ہے ابھی. ہماری جو میڈم رباب ہے وہ ہمارے ساتھ بالکل فرینڈلی ماحول میں رہتی ہے. جب ان کا سخت ماحول ہوتا ہے تب ہم بالکل چپ ہو جاتے ہیں، بالکل ویسے فرینڈلی ماحول میں ہوتی ہے، کیونکہ ان کا موڈ کسی وقت بھی وہ خراب ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ ہم انٹرنشپ کر رہے ہیں بچوں کا، ہم فیسیلیٹر خاص طور پر منور کیمپس میں ہماری انٹرنشپ 8 بجے سے 4 بجے تک. فیسیلیٹرز کے طور پر ہم بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں، صبح فاؤنڈیشن کے، پھر شام کے لیول 1 کے. وہ پھر بہت مشکل ہوتی ہے بچوں کے ساتھ دماغ لڑا کے. ہر بچہ، ایک بچے کو سمجھا رہا ہوں، 2 بچے پیچھے سے آوازیں دے رہے ہوتے ہیں، اس ٹائم دماغ گھوم جاتا ہے. جب وہ بڑی مشکل سے ان کو ہینڈل کیا. اب الحمدللہ سیٹ ہو گئے بچے ہمارے ساتھ، فرینڈلی ماحول میں بھی ہوتے ہیں، سیکسی ماحول میں بھی ہم کرتے ہیں. یہ ابھی الحمدللہ بہت اچھا ایکسپیرینس جا رہا ہے میرا. جی احمد بھائی، بہت اچھی آپ نے باتیں بتائی. اب ٹائم ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک لینے کا، تو ایک بریک لیتے ہیں. اس کے بعد آپ سے اپنی جو ہے یہ آپ نے باتیں ہمارے ساتھ ایکسپیرینس کی بتائی آپ نے، تو اس ایکسپیرینس کے بارے میں جانتے ہیں اور مزید. تو ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाजरीन। मेरा नाम मौला बख्श कोडिंग वाला है और हमारा एक इंटरव्यू का सिलसिला चल रहा था। हम गए हुए थे एक छोटी सी ब्रेक पे, तो आए नाजरीन तो हम जो है मोहम्मद अहमद पीसवाले भाई से बातचीत करें, उनकी जर्नी के बारे में जानेंगे, उनके बारे में जानेंगे। तो उनके बारे में जान नहीं रहे थे, उनके एक्सपीरियंस के बारे में जान ही रहे थे, तो हमने एक छोटी सी ब्रेक ली। तो मेरा सवाल, मैं अगले सवाल की तरफ अपने के बढ़ता हूँ। तो अहमद भाई, आपने अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताया, आपने इंटर्नशिप के बारे में बताया। क्या आप हमारे साथ अपनी रूटीन शेयर कर सकते हैं, जो आपकी अभी करंटली रूटीन है जो है इसमें रेहान स्कूल मुनवर कैंपस में, रेहान कॉलेज में। तो आप अपनी हमारे नाज़रीन के साथ अपनी जो है पूरे दिन की रूटीन शेयर करें। यहाँ की हमारी रूटीन जो है मतलब सुबह 6:30 से 7 हमारी कोडिंग की क्लास होती है। उसके बाद 8 बजे से लेकर 8 बजे बच्चे हम नीचे आते हैं फ्रेश होकर, फिर 8:30 बजे असेंबली का टाइम होता है। 8:30 से 9 असेंबली के हम वक्त में होते हैं, और फिर 9 से लेकर 1 बजे 10:30 तक हम ऊपर होते हैं। फिर 10:30 से 11:45 तक, 10:45 तक फाउंडेशन लेवल की ब्रेक होती है। और उसके बाद फिर हम 1 बजे तक हम होते हैं दोबारा फाउंडेशन बच्चों के साथ। फिर एक से 2 हमारी ब्रेक होती है लेवल वन की। उसके बाद फिर 2 से 5 हम लेवल वन के साथ होते हैं। उसके बाद 5 से 7 हम टास्क करते हैं। फिर 7 से 8 हम खाना बनाते हैं। खाना बनाने के बाद फिर हम सो जाते हैं। अल्लाह, एक अच्छी आपने अपनी रूटीन बताई पूरे दिन की हमारे साथ, हमारे नाजरीन के साथ। अच्छा अहमद भाई, आप हमें ये बता सकते हैं कि रेहान कॉलेज का एनवायरनमेंट, रेहान कॉलेज की मैनेजमेंट वो कैसी है? और तो हमारे नाजरीन को आप बताएं। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि रेहान कॉलेज के मैनेजमेंट के बारे में, कि इनकी बहुत, मुझे तो बहुत अच्छी मैनेजमेंट लगी रेहान, जो सर रेहान में चलाया है। जो सर रेहान हमारी मैनेजमेंट यहाँ पे इन्होंने मैनेजमेंट रखी हुई है, इनका जो माहौल है, इनकी तरतीब, इनका डिसिप्लिन जो मैं मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। मेरा एक्सपीरियंस मेरा अच्छा रहा है यहाँ के 3 महीनों का। और कोरंगी कैंपस में मेरा अच्छा रहा, मुनव्वर कैंपस में भी मेरा बहुत अच्छा रहा। इनकी मैनेजमेंट को मैं बस बाकी स्कूलों से, जो आम स्कूल होते हैं उनसे वैसे मैनेजमेंट, उनके मुताबिक यहाँ की जो मैनेजमेंट है वो बहुत अच्छी रही है मैनेजमेंट। मुझे तो बहुत अच्छे लगते हैं, इनका माहौल, तरतीब, डिसिप्लिन जो भी है सब मुझे बहुत अच्छा लगता है। माशाल्लाह, जबरदस्त, आपने एक अच्छी है। अच्छा, आप हमारे देखने वाले नाज़रीन को ये बताइएगा, 3.5 मंथ हो चुके हैं, तो आप जो है आज से 3.5 मंथ पहले वाले अहमद में और आप वाले अहमद में क्या फर्क है? आपकी थोड़ी आवाज़ कट रही है, तो थोड़ी ब्लर ब्लर आवाज़ आ रही है। अच्छा, तो मैं अपना जवाब जो है सवाल दोबारा करता हूँ कि आज से 3.5 महीने वाले पहले अहमद में और आज के अहमद में क्या फर्क है? तो जो कि पहले मैं तो उसमें तो फर्क ही फर्क है। जो कि मैं 3 महीने यहाँ पे कॉलेज में आया हूँ, पहले तो मैं सुबह जहाँ 8 बजे उठता था, 8 बजे उठ के कॉलेज जाता था। उसके बाद फिर आता था 1 बजे। उसके बाद मेरी आराम सी रूटीन होती थी कि बाहर कभी दिन के टाइम घर, फिर शाम के टाइम बाहर जाता था। उसके बाद फिर ईशा के बाद मैं घर आता था। तो उस टाइम मेरे घर वाले बोलते थे कि तुम सिर्फ बाहर ही रहते हो, ना कुछ करना ना कुछ। उस टाइम तो सिर्फ बस आवारा करती हूँ कि जरा बाहर होती हूँ। अब मैं 3 महीने जो रेहान कॉलेज में गुजारे हैं जब से, तो यहाँ पे आके मैंने बहुत सी नई चीज़ें सीखी, एक्सपीरियंस किया, इंटरव्यू किए, जो कि अपने फ्यूचर के बारे में सोच सकता हूँ। यहाँ पे आके मैंने अपने फ्यूचर के बारे में सोचा है अब,
کہ پہلے میں وہاں پہ سوچتا نہیں تھا کہ پیسے کیسے کمانے، وہ کیسے کرنا، فیوچر کیا ہوگا. یہاں پہ جب سے آیا ہوں میں نے بہت سی نئی چیزیں سیکھی. ایکسپیرینس میرا بہت اچھا رہا ریحان کالج میں، خاص طور سے محسن سر رٹور سیمنان لوگوں کے ساتھ، صبح کے ساتھ، سب کے ساتھ میرا ایکسپیرینس بہت اچھا رہا. اور ابھی میرے اندر بہت تبدیلی ہے یہاں پہ. میرے جو اپنے اندر تبدیلی ہے، میرے گھر والے میں جب بات کرتا ہوں وہ بھی مجھے بولتے ہیں کہ تمہاری آواز میں، تمہارے لہجے میں کوئی تبدیلی آئی ہے، اور شکل سے بھی تبدیلی ہے، کیونکہ میں نے بہت تبدیلی پائی ہے ریحان کالج ادھر آ کے. ماشاء اللہ آپ نے ایک اچھے انداز میں بتایا. اچھا ہم بڑھتے ہیں لاسٹ سوال کی طرف، لاسٹ میسج کی طرف. تو احمد ہم آپ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو، آڈینس کو لاسٹ میں کیا میسج دینا چاہیں گے؟ میں ان کو یہ ایڈوائس دینا چاہوں گا کہ جو ریحان اسکول اور ریحان کالج میں جب میں نے ایڈمیشن لیا ہے تو اس میں ان کو میں یہ ایڈوائس دینا چاہوں گا کہ آپ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچ سکیں تو آپ ریحان کالج میں ایڈمیشن لیں. اور ریحان اسکول چھوٹا بچہ ہے تو آپ ریحان اسکول میں ایڈمیشن دلائیں تاکہ وہ یہی سیکھ سکے، جو فزیکل کام کے ساتھ ساتھ ٹاسک سیکھ سکے اور اپنے فیوچر کے بارے میں سوچ سکیں. تھینک یو سو مچ احمد بھائی، آپ نے اپنے قیمتی ٹائم سے ٹائم نکال کے ہمارے ساتھ شیئر کی اپنے لائف جرنی کے بارے میں، ریحان اسکول کے ایکسپیرینس کے بارے میں. تو ناظرین یہ تھا ہمارا احمد بھائی جو ریحان اسکول کالج کا اسٹوڈنٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں ناظرین، جیسے میں آپ سب کو لاسٹ میں یہی بتاتا ہوں کہ یہ ریحان کالج کے جو چراغ ہوتے ہیں، یہ جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، یہ ایک لیڈرس بننے کے لیے آئے ہوئے ہیں. یہ ایک جو ہے مختلف اسکل سیکھنے آئے ہیں، اپنے پاکستان ملک قوم کے لیے خدمت کرنے آئے، اپنے نوجوانوں کو آگے بڑھانے کے لیے آئے ہوئے ہیں. تو ان کی جرنی کے بارے میں، بھلے ان کو 3 منتھ ہو چکے ہیں، لیکن ان کے بارے میں سمجھتا ہوں جتنا ان سے بات چیت کرو یا ان سے انٹرویو کریں گے تو ٹائم کم پڑ جاتا ہے. ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے 20 منٹ کا انٹرویو کرنے کا، جس میں ہم مختلف تھوڑے سے سوال پوچھ سکتے ہیں ان کے بارے میں، ان کی جرنی کے بارے میں. تو آج ہمارے ساتھ موجود تھا محمد احمد پیس والا بھائی اور ایجوکیشن والا بھائی، تو میں سمجھتا ہوں جس کے ساتھ بہت اچھا ہمارا ایکسپیرینس رہا. آج کے انٹرویو میں نے اپنی لائف جرنی کے بارے میں بتایا، اپنا ایکسپیرینس کے بارے میں بتایا، ریحان کالج کے بارے میں بتایا، ریحان مینجمنٹ کے بارے میں بتایا. ون آف دی بیسٹ ہمارا انٹرویو میں سمجھتا ہوں آج ہمارا رہا ہے. تو تھینک یو سو مچ احمد بھائی، آپ نے اپنے قیمتی ٹائم سے ٹائم نکال کے ہمیں ٹائم دیا. اور تب تک کے لیے اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو میں. تب تک کے لیے لائک، کمنٹ، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ احمد بھائی.